شکریہ نعیم بھائی حاضرین گرامی حاضرین گرامی حاضرین گرامی ابھی آپ نعیم اختر خادم صاحب کو سماعت فرما رہے تھے اب میں اس شخصیت سے گزارش کر رہا ہوں جو ابھی تک بس شورا اکرام کو آپ کی خدمت پیش کر رہے تھے ارے سر بیٹھ جائیے بھائی صاحب بیٹھ جائیے تو حاضرین گرامی اب میں بہت ادب کے ساتھ گزارش کرنا آپ ندیم بھائی وہاں نظامت کرنے کے لیے نہیں گئے ہیں میں دو تین شعر میں پڑھوں گا اور اس کے بعد میں جناب انجم بارہ بنکوی صاحب اور اس کے بعد جناب حبیب ایک بار تالی بجا کر استقبال کی جناب ندیم فرخ صاحب کا تو نظامت میں جو کام ہونا تھا وہ ہو چکا ہے دو تین شعر میری غزل کے اور سن لیجئے تاکہ معاملہ ٹھیک ٹھاک ہو جائے جی ندیم بھائی کیونکہ میرا ماننا یہ ہے کہ میں بنیادی طور پر تو شاعر ہوں نظامت تو میرا اضافی کام ہے جو میں کرتا ہوں یا مجھ سے کرایا جاتا ہے اے غزل کا مطلع دو تین شعر حاضر کرتا ہوں سماعت کریں کہ آدمیت کا ہاں محترم توجہ آپ کی آدمیت کا نگہبان بنانے کے لیے واہ آدمیت کا نگہبان بنانے کے لیے کوئی درویش ہو سلطان بنانے کے لیے واہ آدمیت کا نگہبان بنانے کے لیے کوئی درویش ہو سلطان بنانے کے لیے میری قسمت کہ یہ دنیا مجھے پہچانتی ہے لوگ مر جاتے ہیں پہچان بنانے کے لیے میری قسمت کی یہ دنیا مجھے پہچانتی ہے ندیم بھائی کیا اچھا شعر سنا دیا میری قسمت کی یہ دنیا مجھے پہچانتی ہے لوگ مر جاتے ہیں پہچان بنانے کے لیے غزل کا یہ شعر سنیں حضرات گرامی کہ تیری تصویریں لگا رکھی ہیں دیواروں پر تیری تصویریں لگا رکھی ہیں دیواروں پر میں نے کمرے کو پرستان بنانے کے لیے تیری تصویریں لگا رکھی ہیں دیواروں پر میں نے کمرے کو پرستان بنانے کے لیے ایک ہی زندگی جینے کے لیے کافی ہے ایک ہی نام ہے عنوان بنانے کے لیے اور تیرے بخشے ہوئے زخموں پہ نمک ڈال دیا اپنی تنہائی کو لوبان بنانے کے لیے ایک مطلب دو شعر اور سن لیں کہ کچھ اس طرح سے تیرے عشق میں فنا ہو جاؤں ہوا بناؤں تجھے اور میں دیا ہو جاؤں بس ایک بار پکاروں تجھے محبت سے پھر اس کے بعد ہمیشہ کو بے صدا ہو جاؤں مجھے یقین ہے یہ بات غیر ممکن ہے میں سچ کے ساتھ رہوں اور گمشدہ ہو جاؤں مجھے یقین ہے یہ بات غیر ممکن ہے میں سچ کے ساتھ رہوں اور گمشدہ ہو جاؤں میرے خدا مجھے کیسی شب عطا کر دے کہ اپنے آپ سے کچھ دیر کو جدا ہو جاؤں غزل کی راہ پہ یوں ساتھ ہم چلیں فرخ تجھے ردیف بناؤں میں قافیہ ہو جاؤں تجھے ردیف بناؤں میں قافیہ ہو جاؤں